بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين نبينا محمد خاتم النبيين ورؤوف الرحيم وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحدي ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ هدي مهلة فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة للحج فما استيسر من الحدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة لمن لم ان آیات پر اللہ رب العزت نے تین قسم کے احکام پیش کیے ہیں پہلا حکم عام ہے دوسرا حکم خاص ہے تیسرا حکم پھر اس کے اندر ریایت ہے پہلا حکم یہ ہے کہ جب کوئی شخص واطم الحجب المرۃ اللہ بھائی مؤثر تم فمس اللہ ایک محصر کے احکام ہیں اس آیات میں ایک مریض کے احکام ہیں اور ایک حج تمتو اور حج کران کے دم شکر کی صورت میں احکام ہیں یہاں پر جو پہلا حکم ہے اس کو اور دوسرے حکم مرض کے مریض کے حکم کو اور تیسرا حکم حج تمتو کے دم شکر کو آپس میں ملا کر ہم نے ختم نہیں کرنا پہلا حکم جو ہے وہ واضح ہے واطم الحج عمر طلّہ اور اپنے عمرے کو اور اپنے حج کے احرام کو پورا کرو جب تم نے احرام حج یا احرام عمرہ باندھ لیا اب عورتیں اوڑنیاں اوڑ عور لیتی ہیں اور اس کے بعد اپنے چہروں کو نہیں ڈھانپتیں اور وہ اپنے چہروں کو نہیں ڈھانپتی وہ گناہ کی مرتکب ہوتی ہیں احرام کی چادروں میں آنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ اپنے چہرے کو کپڑے سے نہ ڈھانپا جائے کہ اس سے کپڑا چہرے پہ نہ لگے اس کا یہ مقصد نہیں کہ چہرے پر کپڑے کو اوڑا بھی نہ جائے کیا امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اور امی فاطمہ زہرہ سے یہ بڑھ کر آج کی عورتیں اپنے احرام کو محفوظ کرتی ہیں سراسر ایک جہالت ہے اور گناہ کی عمرتکب ہوتی ہیں اور ایسی صورت میں ایسی عورتیں جو اپنے چہرے کو کھول لیتی ہیں اور ساری زندگی اپنے چہرے کو چھپا کے رکھتی ہیں اور احرام کی حالت میں وہ اپنے چہروں کو کھول دیتی ہیں خود بھی گناہ کی مرتکب ہوتی ہیں اور دوسرے کے گناہ کی مرتکب بھی ہوتی ہیں دوہرے گناہ کو اپنے اوپر اٹھاتی ہیں اس لیے احرام کی چادریں جیسے مردوں کے لیے ہیں عورتوں کے لیے صرف اوڑھنی نہیں ہے بلکہ وہ اپنے چہرے کو بھی ساتھ چادر اوڑھتے ہوئے چھپائیں اور پردہ فرض ہے اور چہرے پہ کپڑے کا لگنا احرام کی حالت میں نہ لگنا واجب ہے واجب کا حکم کم ہوتا ہے اور فرض کا حکم زیادہ ہوتا ہے ایک مسئلہ یہ بھی ساتھ بتا دیا یہ کون ہے جو اتنا شور بچا رہے اب یہاں پر ایک بات پڑی واضح ہے کہ جہاں ایک شخص احرام کی حالت میں عمرے کے احرام کے ساتھ گیا ہے تو اس کے دم کی صورت اور ہے اگر حج متو کے ساتھ یہ ہے جیسے کہ کرونا کے زمانے میں لوگ حاجی حج پہ جاتے ہوئے روک دیے گئے یہ حج تمتو یہ حج کے کی صورت میں تو حج کے وہ ہوتا ہے جس میں درمیان کے اندر حلالی نہیں ہونا پڑتا اور ایک احرام میں دو عبادتوں کو لے کے چلنا پڑتا ہے اور حج تمتو وہ ہے کہ جس میں درمیان میں حلالی ہونا پڑتا ہے ایک احرام میں عمرہ کر کے پھر اس کے بعد وہ پاک ہو جاتا ہے حلال ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد دوسرے احرام حج کے دنوں میں باندھتا ہے ان کے احکام الگ الگ ہیں اور ایسی صورت میں یہ بات یاد رکھیں کہ جس وقت کوئی شخص احرام عمرہ کی صورت میں جائے گا تو اس کے لیے ایک احرام ہے یہ حج افراد کی صورت میں جائے گا تو اس کے اوپر بھی ایک احرام ہے اور اگر حج تمتو اور حج کران کی صورت میں جائے گا تو وہ ایک احرام میں دو عبادتوں کو لے کے چلے گا اب جب تک کہ وہ احرام کی ان چادروں کو پہننے کے بعد نیت نہیں کرے گا اور ایک بار مرد زور سے تلبیہ لبیک اللہم لبیک لبیک اللہ شریک الک لبیک ان الحمد و نعمت والملک لا شریک الگ نہیں پڑھیں گے یا عورتیں آہستہ واس سے جب تک احرام کی چادریں یا اوڑھنی اوڑھنے کے بعد نیت احرام تلبیہ کے ساتھ نہیں کریں گے اور نیت احرام میں داخل ہونے کی نہیں کریں گے فقط چادریں پہن لینے سے یا اوڑنی اوڑ لینے سے وہ احرام میں داخل نہیں ہو جاتے ایسی صورت میں وہ اگر کہیں روک دیے گئے یا انہیں عمرے سے روک دیا گیا یا حج سے روک دیا گیا جیسا کہ کرونا کے زمانے میں یا ان کے کوئی کاغذات کی کمی کی وجہ سے یا کسی اور قانونی چارگوئی کی وجہ سے یا ان کی فلیٹ کے مس ہونے کی وجہ سے یا کسی وجہ سے وہ تاخیر کی وجہ سے ان کو واپس اپنے گھر لوٹنا پڑ گیا تو ایسی صورت میں ان پر کوئی دم نہیں آئے گا پشت کہ اگر وہ بورڈنگ کارڈ لینے سے پہلے یا بورڈنگ کارڈ لینے کے بعد ہوائی جہاز میں بیٹھنے سے پہلے یا ہوائی جہاز میں بیٹھنے کے بعد یا کسی بس میں بیٹھنے سے پہلے یا بیٹھنے کے بعد میکات سے پہلے جو میکات جہاں سے گزرتے ہوئے احرام کے اندر ہونا شرط ہے جیسے پاکستانیوں کے لیے یلملم اور ایسے مدینہ مروڑہ سے آنے والوں کے لیے بیر علی اور اسی طرح جیرانہ اور میکات کویت سے جانے والوں کے لیے جو میکات ہیں وہاں سے اگر تجاوز نہیں کر کر چکا یا کر چکی تو ایسی صورت میں اگر وہ روک دیے گئے ہیں تو ان پر کوئی دم واجب نہیں ہوگا اگر وہ احرام کو توڑ دیں یا وہ اگر حج یا عمرہ نہ کر سکیں بشرط ہے کہ جب کوئی شخص ان جگہوں سے پہلے ان مقامات سے جہاں سے احرام کی حالت میں گزرنا شرط ہے وہاں سے پہلے اگر نیت کر لی تو پھر اس کے بعد اگر وہ وہاں پر جانے سے پہلے روک دیے گئے اور احرام حج کے اندر تھے یا احرام عمرہ میں تھے تو اب اگر وہ بامر مجبوری روک دیے گئے تو تب ان پر دم واجب ہوگا اب آئیے اس دم کی تفصیل کیا ہے اس کی تشریح یہ ہے کہ اگر ایسا شخص یا ایسی عورت کہ جو احرام عمرہ کی نیت کر چکی تھی یا کر چکا تھا اور اب اس کے بعد کرونا کی وجہ سے اس کو روک دیا گیا یا کسی کاغذات کی کمی کی وجہ سے یا تاخیر فلیٹ کی وجہ سے اس کو روک دیا گیا تو اب اس وقت تک وہ احرام کی چادریں مرد نہیں اتار سکتا اور سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتا یا عورت جو ہے وہ احرام کی پابندیوں سے نہیں نکل سکتی میاں بیوی آپس میں اکٹھے نہیں ہو سکتے سر کے بال نہیں مون سکتے اور اسی طرح جو ہے دیر بغل دیر ناپ بال نہیں مڑے جا سکتے اور خوشبو وغیرہ نہیں لگا سکتے یہ ساری کوئی اودات حدود اے حرم اے یہ احرام کی حالت کے اندر جو ہوتی ہیں اس وقت تک وہ ان سے نہیں نکل سکتے جب تک کہ وہ اپنا قربانی کا جانور وہاں حدود حرم میں ذبح نہیں کروا دیں گے اب امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کا اس میں اعتراض اختلاف ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ حدود حرم یہاں شرط نہیں ہے جہاں احرام توڑ دیا جائے جہاں بھی احرام توڑا جائے وہاں قربانی کر دی جائے کیونکہ چھ ہجری کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیبیہ کے مقام پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کو توڑا تو اس وقت میں قربانی وہیں کر دی یہ ان کو مغالطہ ہے حدود حرم کہ وہ بالکل متصل ہے خدیبیہ کا مقام اور بعض نے کہا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قربانیاں حدود حرم میں کیونکہ وہ متصل تھی حدیبیہ کے ساتھ تھوڑے <تصفح> سے فاصلے پر تو وہاں ان کا بھیجنا مشکل نہیں تھا وہاں بھیج کر ذبح کرا دی تھی تو اجماع یہی ہے اور اجماعی حکم یعنی متفق حکم یہی ہے کہ قربانی کا جانور حدود حرم میں ہی ذبح ہوگا اور مینا کے اندر بھی ذبح ہونا شرط نہیں ہے بعض لوگ غلطی کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں مینا کے اندر ذبح کیا جائے جہاں قربانیاں حاجی ہی کرتے ہیں حدود حرم میں جہاں کہیں بھی یہ قربانی کر دی جائے وہ قربانی وہ قبول کی جاتی ہے اب یہ قربانی یہ دم جنایہ ہے یہ دم شکر نہیں ہے یہ فرق یاد رکھیں دم جنایہ وہ کھا سکتا ہے جو مستحق ہو اور صحب نصاب نہ ہو اور مستحق کے زکاة ہو تو وہاں کے غریب لوگوں کو یہ قربانی کا جانور اس کا گوشت کھلایا جائے گا اور قربانی کا جانور کا ذبح کرنا بھی حدود حرم کے اندر شرط ہے اب اس کے بعد یہ حلالی ہو سکتا ہے یہ سر کے بال منڈا سکتا ہے یا حدود حرم کے اندر جب قربانی ہو جائے تو عورت اپنی حدود حرم کی جو وہ جو اس کی شرائط ہیں اس سے وہ وہ نکل سکتی ہے ہے کہ وہ وہاں پر قربانی کا جانور ذبح ہو جائے آج کل یہ بات مشکل نہیں ہے کہ یہاں سے اے ٹی ایم کے ذریعے بھی پیسے بھیج سکتے ہیں اور وہاں پر وہ قربانی کا جانور لے کر وہ وقت مقرر کر کے بتا کے ذبح کرا کے فون پر بھی اطلاع کر سکتا ہے یا وقت بتا کر احتیاطاً اس وقت کے بعد آپ اپنا احرام کھول سکتے ہیں اگر اس سے پہلے کوئی شخص سر مونڈ لے گا اور سر موننا بھی شرط نہیں ہے یہ صرف صرف احرام سے نکلنے کی ایک آخری انتہا یا علامت ہوتی ہے کہ اب حاجی اپنا حج کر چکا ہے عمرہ کرنے والا اپنا عمرہ کر چکا ہے تو اب یہ اگر اس نے ایسے پہلے ہی سر مون لیا تو اب اس کو بھی ایک دم اور دینا پڑے گا اگر وہ سر اس نے پہلے مون لیا یا عورت نے اپنی احرام کی چادروں کی پابندی توڑ دی اور اپنے وہ شرائط پورے کرنا چھوڑ دیے تو ایسی صورت میں اس کو پھر دم اور دینا ہوگا یہ یاد رکھیں یہ دم میں جنایا ہے یعنی جس کو چٹی کا چٹی چٹی تو نہیں کہہ سکتے یہاں کیونکہ ایک کفارہ ہے یہ اس کو دم کفارہ کہیں گے کیونکہ عمرے کی بھی کرنی ہوگی یا حج کی بھی کرنی ہوگی اور اس کے ساتھ ہی حلالی ہونے کے لیے ایک جانور قربان بھی کرنا ہوگا حدود حرم کے اندر اب اگر اس سے پہلے اس نے سر مون لیا تو اب اس پر دو دو جرمانے دو اس پر کفارے آ جائیں گے دو اس پر قربانی کے جانور آئیں گے اور یہ بھی یاد رکھیں عمرے کے احرام والا ایک قربانی کا جانور ذبح کرے گا اور حج کران اور حج تمتو کرنے والا دو قربانی کے جانور ذبح کرے گا کیونکہ اس نے ایک احرام میں دو عبادتوں کو جمع کیا تھا اس لیے اب اس کو حلالی ہونے کے لیے دو جانور ذبح کرنے ہوں گے یہ بات اچھی طرح آپ نے سمجھ لی تو اب آگے چلیے کہ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فمن کے نامین کو مریضاً اوبھی عظم براسی ہی اگر کوئی شخص اگر مریض ہے تو ایسی صورت میں اس کو کیا کرنا چاہیے تو مریض کی صورت میں وہ دوسری صورت ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو فرمایا کہ جس وقت ایک صحابی جس نے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جو کا بن اجرا تھے وہ ہانڈی کے نیچے آگ جلا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب گزرتے ہوئے اسے دیکھا کہ ان کے سر سے جوئیں ان کے منہ پر گر رہی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اس تکلیف میں جب دیکھا تو آپ نے اسے پوچھا اجرا کیا آپ کا بن اجرا سے کہا کہ آپ اس وقت مشکل میں نہیں تو انہوں نے کہا رسول ہاں اللہ بہت مشکل میں ہوں تو آپ نے کہا اپنے سر کو مون لو یہ عذر کی وجہ سے یہ بیماری کی وجہ سے یہ تکلیف کی وجہ سے اگر کوئی چادریں اتار دے یا کسی وجہ سے سر کو بھونڈنا پڑ جائے یا کسی وجہ سے کوئی ایسی تکلیف ہو کہ خوشبو کا استعمال ضروری ہو جائے تو ایسی صورت میں اس پر دم آتا ہے اور وہ دم پھر اس میں پھمستی سلم اللہ دی اس میں پھر یہ ہے فمل مجید سلاستمجیت فسیام ففیدیت السیام من المن سیامین اور صدع قطین یہ حکم مریض کے لیے ہے یہ حکم ان کے لیے نہیں ہے کہ جو جانور زبانی کر سکتے تو وہ یہاں پر فدیہ دے دیں ایسی بات نہیں ہے یہاں مریض کا فدیہ ہے یہاں مریض کا فدیہ جب وہ اپنا حل کرے گا جیسے کہ حضور نے قابل اجرا کو اجازت دی اور آپ نے فرمایا کہ جاؤ حل کرا لو اور چھ مسکینوں کو تین سا یعنی آدھا آدھا سا ان کو آپ گندم یا جو وغیرہ دے دو جو دو وقت کا کھانے کے برابر ہوتا ہے جو تقریبا دو کلو گندم بنتی ہے یا اس کی قیمت ہے چھ مسکینوں کو تم دے دو یا پھر تین روزے رکھ لو اگر چھ مسکینوں کو کھانا نہیں دے سکتے ان کو دو وقت کا جو کہ تقریبا دو کلو گندم یا جو وغیرہ ہے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ تین روزے رکھ لے یہ حکم مریض کے لیے ہے اب اس کے ساتھ ہی تیسرا حکم کہ فمن تمت ابل عمرت الحجی فمستی سب الحدی فمل فسیام سلاستیامین فلحجی وصب عتی نظارجات اب تیسرا حکم جو اس آیت میں آ رہا ہے وہ ہے حج تمتو کرنے والے کا حج کران کرنے والے کا یہاں حج توڑنے کا حکم نہیں ہے یہاں حج کے احرام کو کھولنے کا حکم نہیں ہے یہاں ایک اس شخص کے یعنی اس دم شکر کے بدلے میں حکم دیا جا رہا ہے کہ جو شخص عمرے کا اور حج کا احرام اکٹھا باندھے ران کی شکل میں یا درمیان میں حلالی ہونے کی صورت میں تمتو کا احرام باندھے تو اس کے اوپر دم شکر ہے اور یہ دم شکر وہ قربانی ہے جس کا گوشت غریب امیر سب کھا سکتے ہیں تو اس لیے یہاں پر اگر وہ وہاں پر جانے کے بعد اگر دم شکر کی طاقت نہیں رکھتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن پاک نے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ فم المجید فسیام صلاست یمن فی الْحَجِّ و سب آتی کہ اسے چاہیے کہ وہ پھر تین روزے سات آٹھ نو کو رکھ لے یا اس سے پہلے رکھ لے سات آٹھ نو کو تین روزے رکھ لے اور پھر اس کے بعد سات روزے وہ وہاں حدود حرم میں مکہ میں یا مدینہ میں کہیں بھی گھر میں آ کر واپس لوٹ کر وہ سات روزے پورے کر لے تو اس کا یہ دم شکر اس کا بدلہ ہو جائے گا یہ اس صورت میں ہے یہ وہ الگ صورت ہے پہلی صورت الگ ہے دوسری صورت مریض کی الگ ہے یہ تیسری صورت حج تمتو حج کران کی دم شکر کی صورت میں ہے جس کا گوشت بھی ہر کوئی کھا سکتا ہے کفاروں کا گوشت جو کہ دم کی شکل میں جو جانور کی شکل میں ہے وہ صرف اور صرف غریب لوگ کھا سکتے ہیں تو اب یہ اگر وہ تین روزے نہیں رکھ سکا تو پھر بھی اس کے اوپر دم شکر آئے گا اب اس کو قربانی کرنی پڑے گی اور ایسی صورت میں اگر وہ ان دنوں میں روزے نہیں رکھ سکا تو اب اس کے بعد اب روزے کا اختیار اس کے پاس باقی نہیں رہا اب اس کو چاہیے کہ وہ بھی قربانی کرے اور وہ قربانی کا جانور امیر غریب سب کھا سکتے ہیں یہ جو ہدی کے جانور ہوتے تھے ہدی کے یہ ہدیت ساتھ لے کے چلتے تھے یہ بھی اس صورت پہ تھے جس وقت مکہ مکرمہ میں حاجیوں کے لیے قربانی کے جانور لینا مشکل ہوتا تھا تو وہ اپنے ساتھ قربانی کے جانور لے کے آتے تھے یہاں وہاں مہنگی ہونے کی وجہ سے اب بھی اگر کوئی ساتھ لے کے چلے تو لے کے جا سکتا ہے اس سنت کو پورا کر سکتا ہے لیکن اس وقت یہ صورت یہ تھی کہ وہاں پر حاجیوں کو حج کے موقع پر قربانی کے جانور میسر نہیں آتے تھے تو اس لیے وہ پھر وہاں سے اپنے ساتھ لے کے چلتے تھے یا اپنے پالے ہوئے جانور خود لے کے چلتے تھے تو یہ ایک الگ حکم ہے جو اس کی تشریح کے ساتھ آپ کو پیش کر دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنی میں قرآن و سنت کو سمجھنے کی اور اپنے اپنے تمام مناسب کے حج ہوں یا عمرہ ہوں یعنی معذ حج تکات ہو اللہ تعالیٰ ان سب کو صحیح اداگی سے ہم سب کو پورا کرنے کی توفیق رسیح فرمائیں واخردعان الحمد للہ رب العالمین آپ کا بھائی مفتی ڈاکٹر امداد اللہ محمود فرید رئیس تعلقہ جامعہ مزہ العلوم ارے بازار لاہور کینٹ رابطہ نمبر زیرو تھری ون تھری نائن تھری فور سیون زیرو سیون نائن